बुक 4 एपिसोड 1। इंस्पेक्टर चियांगशु की वजह से हमारी बहुत सी मुश्किलात हल हो गई थी। हम उसका शुक्रिया अदा करके अपनी किराए की कार में बैठ गए। स्टीयरिंग जानकी ने संभाल लिया था। मैं और थाई पीछे बैठ गए थे। हम एक बार फिर मैक्सवेल रोड से होते हुए आंसन रोड और उससे आगे आनाराजा एक्सप्रेस वे पार करके केपल रोड पर आ गए। ये सड़क रेलवे स्टेशन के करीब से होती हुई साहिल के करीब वाक़े वर्ल्ड ट्रेड सेंटर तक चली गई थी। उसके करीब ही जजीरा संतोषा जाने के लिए फेरी स्टेशन और उससे जरा हटकर केबल कार स्टेशन था। उस वक्त यहाँ बड़ी रौनक लगी थी। जानकी ने कार एक ऐसी जगह रोक ली जहाँ पार्किंग का बोर्ड लगा था। वहाँ और कारें भी खड़ी थी। कार हमने वहीं छोड़ दी और देर तक इधर उधर घूमते रहे। एक रेस्टोरेंट में खाना खाया और फिर वापसी के लिए रवाना हो गए। वापसी के लिए हमने लंबा रास्ता इख्तियार किया था। जानकी अपनी मर्जी से कार चलाती रही। इस तरह हम शैंटनविल से होते हुए कई सड़कों पर घूमकर साउथ ब्रिज रोड पर आ गए और सिंगापुर रिवर पर एल्गन ब्रिज अबूर करके नॉर्थ ब्रिज रोड पर आ गए और वहां से जैसे ही स्टीम फोर्ड रोड पर पहुंचे मुझे रास्ता याद आ गया। यहाँ से बाएं तरफ मोड़ लो जानकी। जानकी ने फुर्ती से गाड़ी घुमाई। मैंने अमेरिकन चर्च के करीब दाएं तरफ कैनिंग वाइस की तरफ का मोड़ काट लेने को कहा। ये सड़क फोर्ट कैनिंग पार्क के साथ साथ फोर्ट कैनिंग रोड तक चली गई थी, लेकिन हमें वहां जाने की जरूरत पेश नहीं आई। पार्क से आगे दूसरी गली में ही तो हमारा घर था। ओह, हम तो घर पहुंच गए। उस गली में कार मोड़ते ही जानकी बोली, तो गोया तुम्हें घर की शनाख्त हो गई। पाम के वो 3 दरख्त। सुबह जब मैं सौदा लेने के लिए मार्केट गई थी तो पाम के इन 3 दरख्तों को निशानी के तौर पर जहन में रख लिया था। कार मकान के सामने रुक गई। जानकी ने इंजन बंद किया। 12 बजने वाले। हम शाम 5 बजे के करीब घर से निकले थे। 7 घंटे गुजरने का पता ही नहीं चला। जानकी और थाई भी नीचे उतर आए। जानकी ने कार के दरवाजे लॉक किए। घर की चाबियां थाई के पास थी। अंदर दाखिल होने के बाद मैंने एहतियात से दरवाजे बंद कर दिए। लिविंग रूम में आकर थाई तो सोफे पर ढेर हो गई और जानकी ने कॉफी बनाने के लिए किचन का रुख किया। कॉफी की चुस्कियां लेते हुए वो दोनों मेरी दुकान के बारे में बातें करती रहीं। अचानक मुझे अपने पड़ोसी जगजीत सिंह अरोड़ा का ख्याल आ गया। वो लोग आज दोपहर में हमारे घर आए थे और कितने खुलूस से डिनर पर मधु किया था, मगर हमें बिल्कुल याद नहीं रहा। मैंने जानकी और थाई को याद दिलाया तो वो भी परेशान सी हो गई। सुबह सबसे पहले मैं उनके घर जाकर माजरत करूंगी और उन्होंने हमारे लिए जो कुछ पका रखा है वो हम दोपहर को खाएंगे, जानकी ने कहा। बातों का सिलसिला 2 बजे तक चलता रहा। फिर हम सब सोने के लिए चले गए। अगले 4-5 रोज सैरो तफरी में ही गुजरे। बूटा सिंह ने मुझे अखराजात के लिए माकूल रकम भिजवा दी थी। इस सैरो तफरी के दौरान में मैंने जानकी से ड्राइविंग सीखना भी शुरू कर दी। उस रोज दोपहर के करीब मैं और जानकी रिवर वैली रोड की तरफ निकल गए। 30-35 मिनट तक तो वो मुझे ड्राइविंग का सबक देती रही। फिर उसने मुझे पैसेंजर सीट पर बैठा दिया और खुद स्टीयरिंग संभाल लिया। वो कार को मुख्तलिफ सड़कों पर दौड़ाती हुई सारा शहर पार करके लिटिल इंडिया की तरफ ले आई। इस तरफ आने की कोई खास वजह? आज मैं तुमसे बहुत सी बातें करना चाहती हूँ, किसी जगह बैठकर तन्हाई में। रास्ते में बहुत सी ऐसी जगह थी जहां बैठकर बात कर सकते थे। वैसे भी हम दोनों कार में अकेले ही हैं, पर इस वक्त तुम कुछ संजीदा सी नजर आ रही हो। हाँ, मैं संजीदा हूँ और मेरे ख्याल में अब तुम्हें भी संजीदा हो जाना चाहिए। अच्छा, ऐसा करो, इस तरफ आई गए हैं तो कार को सरा रंगून रोड पर मोड़ लो। जरा आगे चाचा खुशवंत सिंह का घर है, जरा उनसे मुलाकात करते चले। चाची रजनी और उर्मिला से मुलाकात। मैं तन्हाई चाहती हूँ और तुम मुझे उनके घर ले जा रहे हो, फिर किसी वक्त मिल लेना उनसे। ताहम उसने कार उसी रोड पर मोड़ ली थी। मैंने बरसों पहले चाचा खुशवंत सिंह के पास एक अमानत रखवाई थी। चाचा तो इस दुनिया में नहीं रहे। चाची रजनी से मैं उसके बारे में पूछना चाहता हूँ। कैसी अमानत? क्या तुम्हारे ख्याल में वो अमानत खुशवंत सिंह के घर में अब तक महफूज होगी? होनी चाहिए। मेरे अब्बू की डायरी है। चाचा उसकी कदर कीमत से वाकिफ था। उसने मरने से पहले वो डायरी यकीनन चाची या किसी और जिम्मेदार शख्स के हवाले कर दी होगी। वो डायरी मेरे लिए बहुत जरूरी है।
ओह, वही डायरी जिसमें सोने का राज पोशीदा है और जिसके लिए दारा ने भी अपनी जिंदगी दांव पर लगा रखी है। वैसे मेरी बात मानो ना तो उस डायरी को वहीं रहने दो जहां वो इस वक्त है। वो वहीं ज्यादा महफूज है। दारा का कांटा निकल जाए तो वो डायरी ले आना। चलो ठीक है, डायरी नहीं लेता, लेकिन उन लोगों से मिल तो लेता हूं ना। इस वक्त नहीं, फिर कभी आ जाना। इस वक्त मेरा मूड कुछ और है। तुम तो वाकई बहुत संजीदा हो रही हो। जानकी ने कोई जवाब नहीं दिया। कार ब्लूस रोड के मोड़ पर काली माता के मंदिर के करीब पहुंची तो एक आदमी को देखकर मैं चौंके बिना न रह सका। दराज कामत उस आदमी ने ऑफ वाइट कलर का सफारी सूट पहन रखा था। चेहरे पर हल्की दाढ़ी और मूछें भी थी, मगर वो चेहरा, उस चेहरे को मैं कभी नहीं भूल सकता था। वो दारा था। वो सड़क के किनारे एक कार के करीब खड़ा था। उसके साथ मंदिर का एक पुजारी और एक खूबसूरत औरत भी खड़ी थी जिसने साड़ी पहन रखी थी। ए जानकी, रोको, गाड़ी रोको। क्या हुआ? दारा, मैंने वहां दारा को देखा है। मैं मुड़कर पीछे देखने लगा। दारा उस पुजारी और औरत के साथ कार में बैठ रहा था। जानकी ने कार की रफ्तार मजीद कम कर दी, लेकिन ट्रैफिक की वजह से उसे रुकने का मौका नहीं मिल रहा था। फिर तकरीबन 100 गज आगे जाकर कार रोकने की जगह मिल सकी। मैं कार से उतरकर पीछे दौड़ा। उस वक्त सुर्ख रंग की वो कार साइड स्ट्रीट में दाखिल हो रही थी और जब मैं उस मोड़ पर पहुंचा तो वो कार आगे किसी और गली में मुड़कर निगाहों से ओझल सी हो गई। मैं वहीं खड़ा इधर उधर देखता रहा। इसी दौरान में जानकी भी दौड़ती हुई वहां पहुंच गई। क्या हुआ? कहाँ गया वो? भाग गया। वो यहाँ सुर्ख रंग की कार के करीब खड़ा था। उसके साथ मंदिर का एक पुजारी और एक औरत भी थी जिसने साड़ी पहन रखी थी। तुम्हें धोखा तो नहीं हुआ? पुलिस उसको ढूंढ रही है और वो इस तरह आजादी से तो नहीं घूम सकता ना। मेरी निगाहें धोखा नहीं खा सकती। उसने अगरचे दाढ़ी मूछें रख ली हैं, मगर मैं उसे देखते ही पहचान गया था। अगर तुम उस वक्त कार रोक लेती तो उसे भागने का मौका नहीं मिलता। देख रहे हो यहाँ ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है। आगे भी गाड़ियां थी और पीछे भी। मुझे गाड़ी रोकने का मौका ही नहीं मिला। लेकिन क्या उसने भी तुम्हें देख लिया था? नहीं, मेरे ख्याल में नहीं देखा, लेकिन इतना तो पता चल गया है कि इस मंदिर के किसी पुजारी से उसका कोई ताल्लुक है। मैंने उस पुजारी का चेहरा जहन नशीन कर लिया है। अब उसे तलाश करना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। उसके बारे में कुछ मालूम किया जाए। मेरा मतलब है उस पुजारी के बारे में। हम दोनों मंदिर की तरफ चलने लगे। सिंगापुर में हिंदुओं के कई मंदिर हैं जो मुख्तलिफ देवियों और देवताओं के नाम से मंसूब हैं। काली के मानने वाले भी दुनिया के हर हिस्से में पाए जाते हैं। यहाँ भी काली के मानने वाले कसीर तादाद में मौजूद हैं। काली माता का ये मंदिर बहुत बड़ा और शानदार था। मंदिर के गेट से कुछ दूर जानकी ने अंदर से आने वाले एक पुजारी को रोक लिया और कुछ देर तक उससे बात करती रही। फिर मैं उस पुजारी का हुलिया बताकर उसके बारे में दरियाफ्त करने लगा। मैंने उस औरत का भी हुलिया बताया। ये तो काली माता का स्थान है। यहाँ बहुत से लोग आते जाते हैं, पुजारी भी आते जाते रहते हैं। वैसे मुझे याद पड़ता है कि तुम जिस पुजारी का हुलिया बता रहे हो ना, उसका नाम मुरलीधर है। पहले वो श्री पेरुमल मंदिर में हुआ करता था। चंद रोज से वो यहाँ आकर रहने लगा है। वैसे अगर तुम्हें उसकी तलाश है ना, तो वो अच्छा आदमी नहीं है। तुम्हें उसकी तलाश क्यों है देवी जी? वो जानकी की तरफ देखने लगा। हमें इसीलिए उसकी तलाश है कि वो अच्छा आदमी नहीं है। वैसे वो इस मंदिर के अलावा कहाँ मिल सकता है? मेरा मतलब उसका कोई मुस्तकिल ठिकाना? मुझे ठीक से मालूम नहीं। वैसे सुना है कि वो छतियारी मंदिर के आसपास कहीं रहता है। वहीं से मालूम कर लो, तुम्हें ठीक ठीक पता चल जाएगा। छतियारी मंदिर, वही जो इंपीरियल होटल के करीब है? हाँ हाँ वही। वहां से तुम्हें पता चल जाएगा। पुजारी ने सर हिला दिया। छतियारी मंदिर तो हमारे घर के रास्ते में ही था। हम उस पुजारी का शुक्रिया अदा करके अपनी कार की तरफ आ गए। टैंक रोड पर छतियारी मंदिर से जरा आगे निकलकर जानकी ने कार रोक ली और हम दोनों कार से उतरकर मंदिर की तरफ आ गए। ये भी एक बहुत बड़ा मंदिर था। जानकी ने मंदिर के बाहर एक पुजारी को पकड़ लिया और उससे मुरलीधर के बारे में पूछने लगी। वो राक्षस, तुम उससे क्यों मिलना चाहती हो? क्या तुम भी इन्हीं औरतों में से हो जो पैसा कमाने के लिए मुरली जैसे शैतान के साथ मिलकर धर्म को नष्ट करती हैं? ये बात नहीं है पंडित जी। मेरी एक सखी 2 दिन से गायब है। आखिरी बार वो मुरली के साथ देखी गई थी, इसीलिए हम उसको तलाश करते फिर रहे हैं। ओह, कहीं वो नारी तो नहीं जो चंद रोज पहले हिंदुस्तान से आई थी? हाँ हाँ वही, हमें उसी की तलाश है। मुरलीधर अब इधर नहीं आता। अब उसने काली माता के मंदिर को अपनी बदमाशियों का अड्डा बना रखा है। वैसे वो नानचियाओ हाई स्कूल के पीछे मार्टिन रोड पर रहता है।
पुजारी उसके मकान का पता समझाने लगा। नानचियाओ हाई स्कूल ज्यादा दूर नहीं था। ये वही स्कूल था जहाँ एक मर्तबा दारा के आदमियों से बचने के लिए मैंने पनाह ली थी। मार्टिन रोड रिहायशी इलाका था। एक बगली गली में वो बंगला तलाश करने में हमें ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई जिसकी निशानदेही छत्यारी मंदिर के पुजारी ने की थी। उस बंगले में हमारा सामना एक अधेड़ उम्र हिंदू औरत से हुआ। अपनी उम्र से कतई नजर वो खासी हसीन थी। बातों के दौरान में वो गहरी निगाहों से जानकी को घूरती रही। उसकी बातों से तस्दीक हो गई कि ये बंगला मुरलीधर का ही था, लेकिन वो इस वक्त कहाँ होगा वो औरत कुछ नहीं बता सकी। मैंने दारा का मौजूदा हुलिया बताकर उसके बारे में भी दरियाफ्त किया था, मगर वो कुछ नहीं जानती थी। इस हुलिये से मिलते जुलते शख्स को उसने कभी नहीं देखा था। इस भागदौड़ में मायूसी के सिवा कुछ नहीं मिला, लेकिन बहरहाल डोर का एक सिरा हाथ आ गया था जिससे उलझी हुई गुत्थी सुलझाने में मदद मिल सकती थी। हम जब घर पहुंचे तो 9 बजने वाले थे। थाई खासी परेशान थी। कहाँ थे तुम दोनों? दारा की झलक नजर आ गई थी। उसकी तलाश में भागे भागे फिर रहे थे। ओह, इसका मतलब है कि? कुछ मतलब नहीं है थाई। ट्रैफिक की वजह से हमें कुछ देर हो गई और उससे भागने का मौका मिल गया। वैसे मेरा ख्याल है कि उसने हमें नहीं देखा था। हम उसी के बारे में मालूमात हासिल करते फिर रहे थे। एक बात कहूं? थाई ने मेरे चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा, बेहतर होगा कि खुद कोई कदम उठाने के बजाय इंस्पेक्टर चांगशू को उसके बारे में बता दो। मैं ये इसलिए कह रही हूँ कि यहाँ की सूरत हाल थाईलैंड से बहुत मुख्तलिफ है। वहां तुम्हें कुछ रियायतें हासिल थी, यहाँ कानून की पासदारी है। इंस्पेक्टर तुम्हें वार्निंग भी दे चुका है, इसलिए मुनासिब यही कि उसे सब कुछ बता दो। वो खुद ही उन लोगों को तलाश कर लेगा। मैंने फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दिया। मेरे ख्याल में थाई ने ठीक ही कहा था। मैंने उसके मशवरे पर अमल करते हुए रिसीवर उठाकर इंस्पेक्टर चांगशू का नंबर मिलाया और उसे सूरत हाल से आगाह कर दिया। गुड, मैं अपना एक आदमी भेज रहा हूँ। वो सादा लिबास में होगा। उसे साथ ले जाकर मार्टिन रोड वाला बंगला दिखा दो। उसके बाद तुम सामने नहीं आओगे। ठीक है अंकल, मुझे अपने आदमी का नाम बता दें। इंस्पेक्टर ने अपने एक मातहत का नाम बता दिया। तकरीबन आधे घंटे बाद मातहत पहुंच गया। वो सादा लिबास में ही था। उसने अपनी मोटर बाइक वहीं खड़ी की और मेरे साथ कार में बैठ गया। मैं चूंकि अभी तक पूरी तरह ड्राइविंग नहीं सीख सका था, इसीलिए मैंने उसको ड्राइविंग सीट पर बिठा दिया। मार्टिन रोड तक पहुंचने में ज्यादा देर नहीं लगी। मेरे इशारे पर उसने कार बगली गली में मोड़कर रफ्तार कम कर दी। उस बंगले के सामने से गुजरते हुए मैंने इशारा कर दिया। वो कार को रोके बगैर आगे निकल गया और आगे वाली सड़क पर हाई स्कूल की पिछली तरफ से होते हुए वो कार को दोबारा मार्टिन रोड पर ले आया। ठीक है मिस्टर वजदान, अब तुम लोग इस बंगले से दूर ही रहोगे। हम मालूम कर लेंगे कि ये मिस्टर मुरलीधर कौन है और उसका दारा से या चीफांग से क्या ताल्लुक हो सकता है। ठीक है, मैं दूर ही रहूंगा। और फिर उस रात 11 बजे के करीब हम तीनों नशिस्तगाह में बैठे बातें कर रहे थे कि फोन की घंटी बजी। थाई ने रिसीवर उठाया और मुख्तसर सी बात करने के बाद मेरी तरफ बढ़ा दिया। कोई औरत है, तुमसे बात करना चाहती है। हेलो, वजदान बोल रहा हूँ। आप कौन? तुम्हारा बाप। दूसरी तरफ से दारा की आवाज सुनकर मेरा दिमाग भग से उड़ गया। थाई ने उस आवाज को औरत की आवाज कैसे समझ लिया था? मेरे चेहरे के तासुरात भी शायद बदल गए। थाई और जानकी उलझी हुई नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। मैंने होठों पर उंगली रखकर उन्हें खामोश रहने का इशारा किया और माउथपीस में बोला, तुम तो वाकई बुज़दिल हो दारा। कहाँ तक भागोगे? मैंने तो तय कर रखा है कि दुनिया के आखिरी सिरे तक तुम्हारा पीछा करूंगा। तुम पुलिस को चकमा दे सकते हो, मुझे नहीं। तुमने अगरचे अपना हुलिया बदल रखा है, मगर मैंने एक नजर देखते ही तुम्हें पहचान लिया था। अफसोस तो इस बात का हुआ कि तुम आज भी निकल गए। मैंने तुम्हें देख लिया था। मैं बुज़दिल नहीं हूँ, मसलहतन वहां से हट गया था, लेकिन मुझे तवक्को नहीं थी कि तुम इतनी जल्दी मुरलीधर के बारे में भी मालूमात हासिल कर लोगे। लेकिन यहाँ तुमसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। अगर तुम मुरलीधर के बंगले पर जाने के बजाय खुफिया तौर पर निगरानी करते तो शायद मैं धोखे में मार खा जाता, पर तुमने बंगले पर जाकर बहुत गलती की। मुझे तुम्हारी सरगर्मियों का पता चल गया। अब तुम मेरी गर्द को भी नहीं पा सकोगे। वैसे मेरी एक तजवीज है, बको। तुमने जिंदगी में बहुत दुख उठाया वजदान, कई मर्तबा मौत के मुंह से बचे हो। मैं भी बहुत परेशान हुआ हूँ। तुम्हारी वजह से मेरा सब कुछ तबाह हो गया। तुम्हारे बाप का छोड़ा हुआ कारोबार खूब फला फूला है, तुम जिंदगी भर ऐश कर सकते हो। मेरी तजवीज़ ये है कि अगर तुम अपने बाप की डायरी मेरे हवाले कर दो तो मैं खामोशी से यहाँ से चला जाऊंगा।
اور پچھلے چند برسوں میں جو کچھ ہوا سب بھول جاؤں گا. تم تو بھول جاؤ گے لیکن میں نہیں بھول سکتا. جب تک میں اپنے ہاتھوں سے تمہاری گردن نہیں مروڑوں گا مجھے چین نہیں ملے گا. تم جوان ہو, حوصلہ مند ہو, ابھی تمہارے سامنے پوری زندگی پڑی ہے. میں تو چاہتا تھا کہ تم اس زندگی کو آرام و سکون سے گزار دو, لیکن اگر تم انگاروں پر لوٹنا ہی چاہتے ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں. ویسے مجھے وہ ڈائری حاصل کرنے میں 2-3 دن سے زیادہ نہیں لگیں گے. ہو سکتا ہے اس دوران ہماری تمہاری ایک ملاقات اور ہو جائے اور وہ ہماری آخری ملاقات ہوگی. میں تمہیں کل شام تک کا وقت دے رہا ہوں. میری تجویز مان لو اور ڈائری میرے حوالے کر دو تو یہ تمام معاملات ختم ہو سکتے ہیں. میرا جواب کل بھی یہی ہوگا, اس لیے. میرا جملہ مکمل ہونے سے پہلے ہی لائن کٹ گئی. میں نے ریسیور رکھ دیا. تم دارا سے بات کر رہے تھے؟ لیکن میں نے جس سے بات کی وہ تو کوئی عورت تھی. ہو سکتا ہے اس نے فون کسی عورت سے ملوایا ہو. اب تم یہ پوچھو کہ اسے یہاں کا نمبر کیسے معلوم ہوا, تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. کوئی بھی نام اور ایڈریس بتا کر نمبر معلوم کیا جا سکتا ہے. میں چند لمحوں کو خاموش ہوا, پھر انہیں دارا سے ہونے والی گفتگو سے آگاہ کرنے لگا. اوہ, اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹوٹ رہا ہے. ہاں, اس کے ہارے ہوئے لہجے سے تو کچھ ایسا ہی اظہار ہوتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میں ابو کی ڈائری اس کے حوالے کر دوں تو وہ خاموشی سے یہاں سے چلا جائے گا, لیکن میں آسانی سے اسے جانے نہیں دوں گا. ایک تو مجھے دارا سے اپنا حساب کتاب کرنا ہے, اور اس کے بعد چودھری نوازش علی سے بھی اپنے باپ کی بربادی کا حساب چکانا ہے. یہ چودھری نوازش علی کون ہے؟ یہ نام تو میں پہلی مرتبہ سن رہی ہوں. جانکی نے الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا. چودھری نوازش علی ہی دراصل سارے فساد کی جڑ ہے. میرے باپ کا تعلق ایک زمیندار گھرانے سے تھا. پاکستان میں ان کی زمین انڈیا کی سرحد سے ملی ہوئی تھی. اس کے ساتھ ہی چودھری نوازش علی کے باپ کی زمین بھی تھی. وہ اسمگلر تھا اور ہمارے خاندان کی زمین بھی خریدنا چاہتا تھا تاکہ آزادی سے انڈیا کی سرحد پر اپنی غیر قانونی سرگرمیاں جاری رکھ سکے. مگر میرے دادا نے وہ زمین بیچنے سے انکار کر دیا. نوازش کے باپ نے جعلسازی سے وہ زمین ہتھیانے کی کوشش کی. عدالت میں سالہ سال تک مقدمہ چلتا رہا. نوازش علی اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا. اس نے دارا جیسے غنڈے پال رکھے تھے. وہ طاقت کے زور پر زمین پر قبضہ کرنا چاہتا تھا. انہوں نے میرے ماں باپ کو زندہ جلانے کی کوشش بھی کی. میں اس وقت صرف 2 مہینے کا تھا. میرے ماں باپ مجھے لے کر سنگاپور آ گئے. یہاں انہوں نے محنت کی, دکان بنا لی اور یہ مکان خریدا. تقریباً 14 سال بعد دارا یہاں پہنچ گیا. چودھری نوازش علی اور دارا نے پاکستان میں منشیات کی اسمگلنگ کا ایک بہت بڑا ریکٹ بنا لیا تھا. وہ یہاں بھی ایسے ایک سینڈیکیٹ بنانا چاہتا تھا اور دارا صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے یہاں آیا تھا. یہاں اس نے ڈیڈی کو دیکھ لیا اور سمجھ گیا کہ وہ اس کے راستے کی رکاوٹ بنیں گے. اس نے ڈیڈی اور ممی کو قتل کر دیا اور اس طرح ایک نئی کہانی شروع ہو گئی. اور سونے کا کیا چکر ہے؟ جب میرے ڈیڈی لاہور میں تھے اور اپنی زمینوں پر تھے تو ایک رات چودھری نوازش کے آدمی بڑی مقدار میں سونا سرحد پار لے جانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ڈیڈی نے انہیں للکارا. وہ یہی سمجھے کہ پولیس یا رینجرز نے انہیں گھیر لیا ہے. وہ گاڑی چھوڑ کر بھاگ نکلے. ڈیڈی نے گاڑی کی تلاشی لی اور سونے سے بھرے ہوئے 2 بیگ اٹھا کر کنویں میں پھینک دیے. تھوڑی دیر بعد ہی اسمگلروں کو احساس ہو گیا کہ وہ دھوکہ کھا گئے. وہ پلٹے تو ڈیڈی کو وہاں سے بھاگنا پڑا. پھر وہ ڈیڈی کو پورے شہر میں شکاری کتوں کی طرح تلاش کرتے رہے. یہی دارا پیش تھا. ایک موقع پر اس نے مجھے اور امی ابو کو زندہ جلانے کی کوشش بھی کی تھی. اس واقعے کے بعد ہی ڈیڈی ہمیں لے کر سنگاپور آ گئے تھے. اس ڈائری میں نہ صرف سونے کا راز پوشیدہ ہے بلکہ نوازش علی, دارا اور اس کے ساتھیوں کے جرائم کی پوری داستان بھی رقم ہے. یہ ڈائری اگر پاکستان میں پولیس کے حوالے کر دی جائے نا تو ان سب کو موت کی سزا سے کوئی نہیں بچا سکتا. تو اسی لیے وہ اس ڈائری کو ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے. جانکی نے کہا. ہاں, لیکن وہ قیامت تک یہ ڈائری حاصل نہیں کر سکے گا. ہم نے مارٹن روڈ والے بنگلے پر اس عورت سے بات کر کے واقعی غلطی کر دی. ہمارے آنے کے بعد اس نے دارا کو سب کچھ بتا دیا ہوگا. اب وہ محتاط ہو جائے گا. پولیس نے اگرچہ اس بنگلے کی نگرانی شروع کر دی ہے لیکن مجھے امید ہے کہ اب وہاں سے کچھ نہیں ملے گا. پھر تو اس کی نگرانی بھی بیکار ہے. تھائی نے پہلی مرتبہ زبان کھولی. ہاں, میں انسپیکٹر کو بتا دوں. نگرانی جاری رکھنے یا نہ رکھنے کا فیصلہ وہ خود کرے گا. لائن ملنے میں زیادہ دیر نہیں لگی لیکن پولیس ہیڈ کوارٹر سے بتایا گیا کہ وہ آدھا گھنٹہ پہلے گھر جا چکا ہے. میں نے گھر کا نمبر ڈائل کیا. کال ریسیو کرنے والا چیانگ شو ہی تھا. خیریت؟ جی انکل, کچھ دیر پہلے دارا کا فون آیا تھا, میں نے کہا اور پھر اسے اس گفتگو کے بارے میں تفصیل سے بتانے لگا. وہ ڈائری کہاں ہے؟
مجھے نہیں معلوم انکل، میں نے گول مول جواب دیتے ہوئے کہا۔ ڈیڈی کے انتقال کے بعد وہ ڈائری میں نے چاچا پرتاپ سنگھ کو دی تھی۔ اب مجھے نہیں یاد کہ چاچا وہ ڈائری اپنے ساتھ تھائی لینڈ لے کر گیا تھا یا یہیں پر کسی کو دے گیا تھا۔ تھائی لینڈ میں تو تم بھی اس کے ساتھ تھے۔ اس کے قتل کے بعد ڈائری اس کے سامان سے ملی تھی یا نہیں؟ مجھے نہیں معلوم، اس وقت تو میری اپنی حالت بہت خراب تھی، مجھے مہاراج کی تحویل میں دے دیا گیا تھا۔ چاچا کا سامان ہوٹل میں تھا جو بعد میں پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ ڈائری اس سامان میں تھی یا نہیں۔ میری معلومات کے مطابق سنگاپور چھوڑنے سے قبل وہ تمہیں اپنے دوست خوشونت سنگھ کے پاس لے کر گیا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ ڈائری ان کے حوالے کر کے گیا ہو۔ ہاں لیکن ان کا تو انتقال ہو چکا ہے۔ ارے بھائی، وہ ڈائری اپنے ساتھ قبر میں تھوڑی لے کر گیا ہوگا، اس کے گھر والوں سے معلوم کرو۔ خوشونت سنگھ نے مرنے سے پہلے اپنی بیوی یا بیٹی کو اس ڈائری کے بارے میں ضرور بتایا ہوگا۔ تم صبح سب سے پہلے ان کے گھر جا کر معلوم کرو۔ اگر اس ڈائری میں ان لوگوں کے بارے میں تمہارے فادر نے کچھ لکھا ہے تو وہ انہیں پھانسی کے تختے تک پہنچانے کے لیے ضروری ہے۔ ٹھیک ہے انکل، میں صبح ہی معلوم کر لوں گا۔ میں نے ڈائری کا تذکرہ اس انداز میں کیا تھا کہ اس میں دارا وغیرہ کے خلاف کچھ ثبوت ہیں۔ میرا خیال تھا کہ چیانگ شو ڈائری کو اتنی اہمیت نہیں دے گا، لیکن وہ بال کی کھال نکالتا چلا گیا۔ مارٹن روڈ والے بنگلے کی نگرانی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے انکل؟ وہ ہمارا درد سر ہے، اب تم اس بات کو بھول جاؤ۔ بہرحال مجھے تمہارا شکر گزار ہونا چاہیے کہ یہ تمہارے توسط سے کلو تو ملا۔ اب آگے کا راستہ ہم خود ڈھونڈ لیں گے۔ ٹھیک ہے انکل۔ میں نے فون بند کر دیا۔ جانکی اور تھائی سے باتیں کرتے ہوئے میرے ذہن میں اچانک ہی ایک اور خیال ابھرا۔ بات اگرچہ کئی سال پرانی ہو چکی تھی، لیکن انسپیکٹر چیانگ شو کو یاد تھا کہ سنگاپور چھوڑنے سے پہلے چاچا مجھے خوشونت سنگھ کے گھر لے کر گیا تھا، اور یہ بات تو دارا کو بھی نہیں بھولنی چاہیے تھی، کیونکہ دارا نے تو اپنے گنڈوں کے ذریعے وہاں میرے اوپر حملہ بھی کروایا تھا اور اسے زبردست ہزیمت اٹھانی پڑی تھی۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے فون پر بات کرتے ہوئے دارا نے کہا تھا کہ وہ 2-3 دن میں ڈائری تک پہنچ جائے گا، اور اب میں سوچ رہا تھا کہ کہیں اس کے ذہن میں بھی تو وہی بات نہیں تھی جس کا اظہار انسپیکٹر نے کیا تھا۔ صبح کا انتظار کیوں کیا جائے، ہم ابھی جا کر معلوم کر لیتے ہیں۔ ابھی؟ تھائی نے گھڑی دیکھتے ہوئے کہا۔ 11:30 بج رہے تھے۔ عام طور پر لوگ 12 سے پہلے نہیں سوتے تھے۔ خوشونت سنگھ کے گھر والے بھی ابھی تک جاگ ہی رہے ہوں گے۔ چلو ٹھیک ہے، چلتے ہیں۔ ہم کھڑے ہو گئے۔ پھر 10 منٹ بعد ہم گھر سے باہر آ چکے تھے۔ کار گلیوں سے نکل کر پہلے فورٹ کیننگ روڈ اور پھر دھوبی گھاٹ کے قریب سے آرچر روڈ پار کر کے سلیجی روڈ پر آ گئی۔ پھر ہم ایک گردوارے کے نزدیک پہنچے۔ گردوارے سے آگے نکل کر میں نے کار تیسری گلی میں مڑوا کر ایک جگہ رکوا لی اور نیچے اتر کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اس گلی میں بھی بہت سی تبدیلیاں آ چکی تھیں۔ گلی کے دونوں طرف کئی نئے مکانات نظر آ رہے تھے۔ میں ادھر ادھر دیکھتا ہوا چلتا رہا، لیکن خوشونت سنگھ والا مکان میں بھول گیا تھا۔ میں ایک جگہ رک گیا، کار بھی میرے قریب رک گئی۔ اسی دوران میں سامنے سے 2 سائیکل سوار آتے نظر آئے۔ وہ مجھ سے ذرا آگے ایک مکان کے سامنے رک گئے۔ میں تیز تیز قدم اٹھاتا ان کے نزدیک پہنچ گیا۔ ان میں ایک مرد تھی اور ایک عورت، وہ دونوں یوریشین تھے۔ میں نے آدمی سے خوشونت سنگھ کے مکان کے بارے میں دریافت کیا تو وہ بولا، مسٹر خوشونت کا تو انتقال ہو چکا ہے، اس کا مکان وہاں موجود ہے، وہ پیلے گیٹ والا۔ میں اس کا شکریہ ادا کر کے اس مکان کے سامنے آ گیا۔ جانکی بھی گاڑی قریب لے آئی۔ میں نے بلا جھجک کال بیل کا بٹن دبا دیا۔ چند ہی منٹ بعد ایک آدمی نے دروازہ کھولا۔ اس کی عمر 30-32 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ میں نے اسے اپنے بارے میں بتایا اور پھر چاچی رجنی کے بارے میں پوچھا۔ آؤ جی آیا نو، اندر آ جاؤ۔ میں نے کار میں بیٹھی ہوئی جانکی اور تھائی کو اشارہ کیا۔ وہ دونوں بھی نیچے اتر آئیں۔ انہیں دیکھ کر وہ شخص اندر بھاگ گیا اور چاچی چاچی پکارتا ہوا برآمدے والے دروازے میں غائب ہو گیا۔ ہم تینوں اندر آ گئے۔ میں نے گیٹ کا ضلعی دروازہ بند کر دیا اور پھر ایک ہی منٹ بعد چاچی رجنی برآمدے والے دروازے میں داخل ہوئی۔ اس نے بڑی گرم جوشی سے ہمارا استقبال کیا۔ برآمدے والے دروازے کے ساتھ ہی اندر کی طرف ڈرائنگ روم کا دروازہ تھا۔ اس نے ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی ارملا اور وہ آدمی بھی آ گیا جس نے گیٹ کھولا تھا۔ وہ ارملا کا شوہر سن سنگھ تھا۔ وہ سب ہمارے آنے سے بہت خوش تھے۔ خیر تو ہے نا پتر، اس وقت ادھی رات کو؟ ایک ضروری کام آن پڑا تھا چاچی، جس کے لیے آپ لوگوں کو اس وقت زحمت دی۔ یہ تمہارا اپنا گھر ہے پتر، تکلیف کیسی؟ ہم تو جاگ ہی رہے تھے۔ ویسے پریشانی تو ہو ہی جاتی ہے نا، پر مجھے تسلی ہو گئی کہ تسی خیر نہ لائے ہو۔ اب بتاؤ کی گل ہے؟
آپ کو یاد ہوگا کہ جب میں چاچا کے ساتھ یہاں آیا تھا تو اس وقت دارا کے گنڈوں نے حملہ کر دیا تھا. میں اس درگھٹنا کو کیسے بھول سکتی ہوں. تم یہاں سے جا کر بھائی پرتاپ کے ساتھ غائب ہو گئے تھے تو ہم سب گھر والے کئی روز تک پریشان رہے تھے. ہم تو پل پل تمہاری زندگی اور سلامتی کی دعائیں مانگتے رہے. آپ کی دعاؤں کے دوفعلی آج میں زندہ سلامت ہوں. اس رات ہم نے چاچا خوشونت سنگھ کو ایک بریف کیس دیا تھا جس میں میرے کچھ ضروری کاغذات تھے. کئی ورش گزر گئے پتر, مینوں کچھ یاد نہیں. چاچی نے کہا تو میرا دماغ بھگ سے اڑ گیا. بدن پر چونٹیاں سے رینگنے لگی. اگر انہوں نے بریف کیس یا اس میں رکھی ہوئی ڈائری اور کاغذات کو بیکار سمجھ کر پھینک دیا ہو تو میں اس سے آگے کچھ نہیں سوچنا چاہتا تھا. مجھے یاد ہے ماتا جی. ارمیلا کی زبان سے یہ الفاظ سن کر مجھے کچھ تسلی ہوئی. باپو نے وہ بریف کیس آپ کو دیا تھا اور آپ نے مجھے دیا تھا. کہاں ہے وہ بریف کیس؟ میں نے جلدی سے پوچھا. وہ بریف کیس تو ٹوٹ گیا تھا اور اس میں رکھی ڈائری اور کاغذات وہ محفوظ ہیں. کہاں ہے وہ ڈائری؟ وہ کاغذات اور ڈائری میں نے ایک تھیلے میں لپیٹ کر بڑی پیٹی میں سامان کے نیچے رکھ دی تھی اور وہ پیٹی تو ان کے فلیٹ میں رکھی ہوئی ہے. اس نے اپنے شوہر کی طرف اشارہ کیا. فلیٹ دور ہے یا قریب؟ میرا مطلب اس وقت تو نہیں ویر جی. فلیٹ تو قریب ہے, بینولی روڈ پر, مگر وہاں کی بجلی کٹی ہوئی ہے. آپ صبح کو آ جانا ویر جی, میں آپ کے ساتھ چلوں گی. ٹھیک ہے, میں کل دن میں کسی وقت آ جاؤں گا. ایک بات اور, میرے دشمن اب بھی میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں. وہ بھی ڈیڈی کی ڈائری حاصل کرنا چاہتے ہیں جس میں ان کے سیاہ کرتوتوں کی تفصیل درج ہے. ہو سکتا ہے وہ لوگ بھی کسی طرح یہاں تک پہنچنے کی کوشش میں کامیاب ہو جائیں. اس لیے تم لوگ ذرا محتاط رہنا. اور فکر نہ کرو بھائی جی, آپ کی چیزیں ہمارے پاس امانت ہیں, وہ کسی اور کے ہاتھ نہیں لگنے دیں گے ہم. سنت سنگھ نے کہا. میں نے اسے اپنا اور انسپیکٹر چیانگشو کا فون نمبر بھی دے دیا کہ اگر ایسی ویسی کوئی بات ہو تو دونوں میں سے کسی نمبر پر فوری طور پر اطلاع دے دی جائے. ہم وہاں سے واپس گھر کے لیے نکل پڑے. کار جب اپنے مکان والی گلی کی طرف مڑی تو رات کے 2 بج رہے تھے. اس وقت علاقے میں مکمل سناٹا تھا. گلی کے آگے والے موڑ پر ایک کار کھڑی تھی جس کی ساری بتیاں بجھی ہوئی تھیں. میں نے زیادہ توجہ نہیں دی. کمپاؤنڈ والا گیٹ کھول کر ہم برآمدے میں پہنچے تو میں ٹھٹک گیا. ہم گھر کی تمام بتیاں بند کر کے گئے تھے, لیکن اس وقت اندر مدھم سے روشنی نظر آ رہی تھی اور وہ روشنی متحرک تھی. تھائی اور جانکی نے بھی وہ روشنی دیکھ لی. اے کون ہے اندر؟ جانکی نے چیخ کر پوچھا. روشنی بجھ گئی اور پھر یوں لگا جیسے کوئی تیزی سے ایک طرف دوڑا ہو. کوئی کرسی وغیرہ الٹنے کی آواز بھی سنائی دی. میں نے تھائی سے چابی لے کر دروازہ کھولا اور دروازے کو زوردار دھکا دیا. دروازہ دھڑ کی آواز کے ساتھ کھل گیا. پچھلی راہداری کی طرف سے آواز سنائی دے رہی تھی. میں چیختا ہوا تیزی سے اس طرف دوڑا مگر راہداری میں کسی چیز سے ٹکرا کر گرا. سنبھلنے کی کوشش کرتے ہوئے بھی میں دیوار سے ٹکرا گیا اور پھر ٹھیک اسی وقت پچھلی طرف سے ایک فائر کی آواز سنائی دی. اس کے ساتھ ہی دوڑتے ہوئے قدموں کی آواز بھی آئی. میں سنبھل کر اس طرف دوڑا. عقبی دروازہ کھلنے کی آواز سن کر میں تیزی سے اس طرف لپکا. اس سے پہلے کہ میں دروازے تک پہنچتا ایک گولی اور چلی. اس مرتبہ فائر کی آواز مکان کے قریب سے آئی تھی. میں ایک بار پھر اس طرف دوڑا. مکان کے پچھلی طرف بھی ایک مختصر سا لان تھا. میں جب دروازے سے نکل کر اس طرف پہنچا تو پچھلی گلی میں دوڑتے ہوئے قدموں کی آواز سنائی دے رہی تھی. میں لان سے نکل کر کھلی جگہ پر آ گیا. اسی وقت ایک سایہ اگلی گلی میں دائیں طرف مڑتا نظر آیا. میں بھی تیزی سے اس کے پیچھے دوڑا اور جب میں گلی کے موڑ پر پہنچا تو وہ سایہ اس کار تک پہنچ چکا تھا جو میں نے اپنے مکان کے سامنے والے رخ پر گلی کے اگلے موڑ پر کھڑی دیکھی تھی. کار اسٹارٹ ہو کر حرکت میں آ چکی تھی. وہ سایہ بھی دوڑتا ہوا کار میں گھس گیا اور پھر میں نے کار کی طرف سے ایک شعلہ سا لپکتا ہوا دیکھا. میں بڑی تیزی سے نیچے جھک گیا. شعلہ چمکتے ہی رائفل فائر کی آواز بھی فضا میں گونجی تھی. میں جب سنبھلا تو کار بہت دور جا چکی تھی. میں مڑ کر دوڑتا ہوا عقبی گلی سے ہی اپنے مکان میں واپس آیا. ساری بتیاں جلی ہوئی تھی. گھر کا تمام سامان بکھرا ہوا تھا. ممی اور ڈیڈی والے بیڈ روم کی حالت سب سے زیادہ ابتر تھی. الماریوں کے دروازے کھلے ہوئے تھے. تمام کپڑے فرش پر بکھرے ہوئے تھے. بیڈ کا میٹرس غالباً چاقو سے کاٹ دیا گیا تھا. ڈریسنگ ٹیبل کی چیزیں بھی ادھر ادھر بکھری ہوئی تھی اور درازیں کھلی ہوئی تھیں. دوسرے کمروں کی حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی. بڑی تفصیل سے تلاشی لی گئی تھی. مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ دارا کا کوئی آدمی مکان کی نگرانی کر رہا ہوگا اور ہمارے جانے کے بعد اس نے فون پر دارا کو اطلاع دے دی ہوگی اور اس کا کوئی اور آدمی بھی یہاں پہنچ گیا ہوگا. ممکن ہے دارا خود بھی یہاں آیا ہو لیکن اسے بڑی مایوسی ہوئی ہوگی.
اسے ڈائری کی تلاش تھی اور ڈائری تو ابھی تک میرے قبضے میں نہیں آئی تھی، تو اسے کہاں سے ملتی؟ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے مکان کی نگرانی ہو رہی تھی اور موقع ملتے انہوں نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ اور انہیں مایوسی کے سوا کچھ نہیں ملا۔ سب سے پہلے تم پولیس کو اطلاع دو، اس کے بعد یہ سامان درست کیا جائے گا۔ پولیس کے آنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن ایک فارمیلٹی پوری ہو جائے گی۔ میں نے جواب دیا اور لیونگ روم میں آ کر پولیس کو فون پر اطلاع دینے لگا۔ اسی دوران میں کال بیل کی آواز سنائی دی۔ وہ چاچا جگجیت سنگھ تھا جو کال بیل کا بٹن دبانے کے ساتھ ساتھ میرا نام لے لے کر آوازیں بھی دے رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ 1 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے ایپیسوڈ 2 سماعت فرمائیں۔